أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. طاجبر طا رايا زي رازيريا رازيريا ريتا الطريق طريق طريق عبدو بيش كن طريق إيك راستا ایک راستہ قوسی طریقن قوسی طریقن طریقن آخری حرف قاف ہے آخری حرف قاف ہے اس کے آگے الف نون اور یا نون لگا کر تثنیہ بنانا ہے دو راستے تو زبر تو زبر تو رایا زبر رایا رازیر یار ہاں زبر صحیح ہے رازیر یاری طاری قافی قاف زبر یا کوئی طاری کوئی نون دینی تو سے طاری کوئی نی طاری کوئی نی دو راستے طاسي طريق طريقان طريقين طاسي طريق طريق طريقان طريقين دو راستے اب جمع طاپش طاپش تو راپش رو تو رو تو تو رو قاف دو پیش کن تورو کن دو سے زیادہ راستے طاسِ طریقن طریقان طریقین طاسِ طریقن طریقان طریقین تورو کن طفلان کہتے ہیں بچے کو اور جمع اطفال یہی چینل کا نام ہے روضۃ الاطفال بچوں کا باغ